سے پہلے نظر ڈالتے ہیں اب تک کی بلٹن. جی بالکل, خبر شامل کرتے ہیں گوجرانوالہ کنگنی والا سے. ناجی مہر کی رپورٹ کے مطابق گٹروں کا گندا پانی اور راہگیروں اور نمازیوں کے لیے وبال جانے بن گیا ہے. جی بات کرتے ہیں گوجرانوالہ کا علاقہ کنگنی والا بسم اللہ کلونی گلی نمبر 1 جہاں پرواسا کی نااہلی راہگیروں اور نمازی حضرات کے لیے وبال بن چکی ہے. یہاں کے مکین واسا کی نااہلی کی وجہ سے کافی پریشان دکھائی دیتے ہیں. ان کا یہ کہنا تھا کہ کئی مہینوں سے پانی کھڑا ہونے کی وجہ سے ہمارے بچے بیمار ہو رہے ہیں اور بدبو ایسی کہ یہاں ایک منٹ بھی کھڑا ہونا بھی مشکل ہے. پورا محلہ اس کی زد میں آ چکا ہے, پوچھنے والا کوئی ہے ہی نہیں. نہ جانے تو ہمارے کپڑوں پر گندے چھٹے پڑنے کی وجہ سے پلیدگی پیدا ہوتی جا رہی ہے. وہاں کے علاقہ کے مکین مہر ایاز سونو بھائی اور دیگر افراد کا یہی کہنا تھا خدارا ہمارے اس درینہ مسئلے کو فی الفور حل کیا جائے اور ہماری گلی محلوں کی سیور یا پائپ لائن کا نظام بہتر کیا جائے تاکہ مزید گندگی اور بیماری سے بچا جا سکے. گٹروں کے ٹیکس تک ہم دیتے ہیں پھر بھی محکمہ واسا کی غفلت سمجھ سے بالا تر ہے. محکمہ واسا کو چاہیے ہوش کے ناخن لے اور ہمارے درینہ مسئلے کو فوری حل کروا کے عوام کو خدمت کا موقع دے. جی.